قائم مقام گورنر پنجاب چودھری پرویز الہی سے گجرات چیمبر آف کامرس کے وفد نے چودھری وحید الدین کی سربراہی میں گورنر ہاؤس لاہور میں ملاقات کی. وفد میں امتیاز کوثر، چودھری زمن اقبال، صدر پاٹری ایسوسی ایشن پاکستان، چودھری خرم صفدر، سینئر نائب صدر حسن عادل، نائب صدر حماد اسلم، باؤ منیر، خالد پرویز بٹ، محمود اختر اور دیگر شامل تھے. وفد نے پنکھا، فرنیچر اور پاٹری انڈسٹری کو درپیش مسائل سے گورنر کو آگاہ کیا. چودھری پرویز الہی نے کہا کہ صنعت کار قومی فریضہ سمجھ کر ایکسپورٹ کو بڑھائیں. ایکسپورٹ بڑھنے سے فورن ایکسچینج بڑھے گا اور بے روزگاری میں کمی آئے گی. ملکی معیشت پاؤں پر کھڑی ہو جائے گی، بے روزگاری میں کمی واقع آئے گی. اس کے علاوہ فورن ایکسچینج بھی ملک میں آئے گا. قائم مقام گورنر پنجاب چودھری پرویز الہی نے کہا کہ تاجر طبقے نے ہمیشہ ملک کی معاشی صورتحال کو کنٹرول کرنے میں اہم کردار ادا کیا ہے. کرونا کے باعث ملک کا ہر طبقہ معاشی مشکلات کا شکار ہے. کرونا کے باعث ملکی معیشت خطرناک حد تک کمزور ہو چکی ہے. پوری دنیا میں کرونا نے اپنے منفی اثرات معیشت پر چھوڑے ہیں. اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ پاکستان کسی حد تک کرونا وبا کا مقابلہ کرنے میں کامیاب رہا ہے. گجرات چیمبر آف کامرس کے صدر چودھری وحید الدین نے کہا کہ حکومت ہمارے مسائل حل کرے تاکہ ہم کرونا وبا کا مقابلہ کرنے کے ساتھ ساتھ ملکی معیشت کو سنبھالا دے سکیں. انہوں نے کہا کہ چودھری پرویز الہی نے ہمیشہ تاجروں کے مسائل حل کیے ہیں. محمود اختر محمود، کامرس رپورٹر، آواز نیوز، گجرات. آواز نیوز، ہر لمحہ باخبر. ہمارے چینل آواز نیوز کو سبسکرائب کیجیے، بیل آئیکن کو پریس کیجیے تاکہ آئندہ آنے والی ویڈیوز کا آپ کو بر وقت نوٹیفیکیشن موصول ہو سکے. ہماری ویڈیوز کا لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے.